السلام علیکم، کیا حال ہے دوست؟ خیریت سے؟ دوست، یہ کیمرہ آپ کو ریکارڈ کر رہا ہے. میرا نام فیصل راجہ میجیشین ہے. میں روڈ پر لوگوں کو میجک دکھاتا ہوں اور جادو دکھاتا ہوں اور آن دا اسپاٹ ان کو انعامات دیتا ہوں. اچھی بات ہے یار. تو آپ کیا جاب کرتے ہیں میرے دوست؟ میں سیکورٹی گارڈ ہوں. کیا چیز؟ سیکورٹی گارڈ ہوں. اچھا. میں جی ہاں دوستو، ہمارے ملک کے اندر روبری کا اتنا ماحول چل رہا ہے، چوری ڈکیتی. اپنے گھر کی سیفٹی کے لیے ان لوگوں کا خیال رکھے اور ان لوگوں کو جاب دیتے تو آپ لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ لوگ بھی ان کا خیال رکھا کریں، کیونکہ اپنی جان پر کھیل کر لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرتے ہیں. دوست، آپ کے ساتھ ایک میجک کروں گا چھوٹا سا، اگر آپ کرنا چاہیں تو. اگر وہ میجک پہ آپ پورا اترے گے تو میں آپ کو پورے 5,000 روپے دوں گا. کیا بات کر رہے ہو یار؟ جی بالکل. تو کیا کرنا ہے بتائیں؟ میجک بہت چھوٹا سا ہے. یہ میرے پاس بوتل ہے کولڈ ڈرنک، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ نے 2 سانس میں پینا ہوگا، ٹھیک ہے؟ کتنے سانس میں؟ 2 سانس میں، کیونکہ 1 سانس میں نہیں کہہ رہا آپ کو، 2 سانس میں کہنے کے لیے پینے کے لیے کہہ رہا ہوں. اگر آپ یہ 2 سانس میں پی لو گے نا میرے دوست، تو میں کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہوں آپ کو کہ میں آپ کو پورے 5,000 روپے انعام دوں گا. آپ کر سکتے ہیں یہ ٹاسک پورا؟ دیکھ لیں میرے بھائی، لگنے میں اور دیکھنے میں تو بہت آسان دکھتا ہے. ہر چیز آسان لگتی ہے، لیکن مشکل وقت کب آ جاتا ہے کسی کو پتہ نہیں چلتا. اگر آپ کرنے کے لیے تیار ہیں تو میں آپ کے ساتھ کر لیتا ہوں، ورنہ میں آگے چل کے دوسرا بندہ ڈھونڈ لیتا ہوں. کریں گے آپ؟ اچھا، میرے دوست کی مونچھیں دیکھیں. مونچھیں دیکھ رہے ہیں؟ راؤڈی راٹھور. یہ آپ نے راؤڈی راٹھور کو دیکھ کر ہی رکھی ہے یا مونچھیں بچپن سے ہی ایسی ہے؟ بچپن سے ہی ایسی. واہ بھائی، یہ پہلا آدمی ہے جس کی بچپن سے مونچھیں نکلی ہوئی ہے. یہ بھی سن لو بھائی، بچپن سے نہیں ہوتی، جوانی ہوتی ہے میرے دوست. جوانی سے ایسی ہے. میں نے بولا میں کھڈے سے ایسی ہے تو آپ بولو گے کھڈے سے ایسی ہے. تو میرے دوست، آپ کا ٹاسک شروع کرتے ہیں. اب یہ کولڈ ڈرنک بوتل کھول کے میں آپ کو دوں گا. آپ نے 2 سانس میں یہ کمپلیٹ پوری پینی ہوگی. اگر آپ یہ پوری پی جاؤ گے تو میں آپ کو 5,000 روپے دے کے جاؤں گا. ٹھیک ہے دوست، تیار ہے؟ شوگر وغیرہ تو نہیں ہے؟ دیکھ لے، ایسا نہ ہو نا بھائی کہیں شوگر ہو گئی، خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کوئی بیماری ہو، میرا مذاق ان کے گلے میں آ جائے، میں میجک کے چکر میں لگوں اور پتہ لگا بندے کی لاش گلے میں آ جائے. تو یار دوستو، میں اس کو پلانے جا رہا ہوں. یہ بوتل، یہ کولڈ ڈرنک میں نے کھول دیے دوست. یہ آپ اپنے ہاتھ میں پکڑے، جب میں 1, 2, 3 بولوں تو آپ نے پہلے 1 سانس میں جتنی پی سکتے پی لے، پھر دوسری سانس میں آپ کو پوری پینی ہوگی. ٹھیک ہے؟ چلے، 1, 2, 3 پیے. 1 سانس میں جتنی پی سکتے. جی ہاں دوستو، میرے دوست نے اپنا ٹاسک شروع کر دیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کو 2 سانس میں یہ بوتل پینی ہے. اگر یہ پوری پی لیتے ہیں تو میں اس کو پورے 5,000 روپے دے کر جاؤں گا. او، 1 سانس میں انہوں نے آدھی کر دی ہے، یعنی یہ بندہ ہو سکتا ہے کہ یہ ٹاسک پورا کمپلیٹ کر لے. اچھا، ان کا لک بھی ایسا ہے نا، یہ میرے کو لگتا ہے سب کھا پی جائے گے. ان کا لک دیکھ کے میرے کو نواز شریف یاد آ رہا ہے، وہ بھی سب کچھ کھا پی گیا، یہ بھی لگتا ہے پی جائے گے. تو جی ہاں دوستو، اب دوسرا ٹاسک آپ کا اب شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں، تو آپ نے خود بولا ہے کہ میں پی سکتا ہوں، تو اب دوسرا ٹاسک اب شروع ہوتا ہے آپ کا. یہ دوسرے ساتھ میں آپ کو فل کلیئر کرنی ہوتا ہے. وہ پکڑو اس کو، اس نے موبائل چھینا ہے. دیکھو، مجھے بہت غصہ آیا تھا جس وقت انہوں نے میرے اوپر بوتل پھینکی تھی. ہر کسی کو آتا ہے، فطرت ہے انسان کی غصہ. لیکن اس وقت پولیس بھی آ گئی تھی، ان کو لے گئی تھی. میرے بھائی کو پولیس والوں نے بہت مارا اور مجھے کوئی ایف آئی آر نہیں کٹوانی ہے. میں اپنے بھائی کو دل سے معاف کرتا ہوں صاحب، آپ بھی ان لوگ کو جانے دو. تو جی ہاں دوستو، ہمارا ایک چھوٹا سا مذاق تھا. بعض اوقات ہو جاتا ہے، غلطی یار انسان سے ہی ہوتی ہے. ہم تو لوگوں کو انٹرٹین کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا مذاق کرتے، کبھی کبھی ایسی سچویشن سے بھی گزرنا ہوتا ہے. تو ان بھائی کو بعد میں پتہ چلا کہ میں کامیڈین ہوں، کامیڈی کرتا ہوں. تو میں نے تو ان سے معافی بھی مانگ لی. بھائی، میرا یہ کام ہے، کیونکہ میں لوگوں کو انٹرٹین کرنا چاہتا ہوں. ان لوگوں نے کافی دھلائی کی. بہرحال، میری دھلائی پہ بھی بہت سے لوگ خوش ہوئے ہوں گے جو الٹے سیدھے کمنٹ کرتے ہیں، تو ان کے لیے بہت مبارک ہو. جو اچھے کمنٹ کرتے لیے
उनके लिए थोड़ी अफसोस की बात है, लेकिन मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ये काम कर रहा हूँ और करता रहूँगा। वो कहते हैं ना कि बुरे कमेंट कर रहे हैं लोग, करने दो, देखो हमारा काम है। आप कहते हो कि कॉपीराइट, देखिए कॉपी के अंदर भी अकल की ज़रूरत होती है। अगर हम ये चीज़ किसी की कॉपी कर भी रहे तो आज ही अभी नाम का मैं खुद बहुत बड़ा फैन हूँ, मैं उसके हर प्रोग्राम देखता हूँ, मैं उसको बहुत लाइक करता हूँ, तो मैं भी उसके जैसा बनना चाहता हूँ। मैं उसके जैसा बन तो नहीं सकता, लेकिन वो मेरे उस्ताद हैं। अगर आप कह रहे हैं कि मैं कॉपी कर रहा हूँ, तो कॉपी के अंदर भी हमें वीडियो बनानी पड़ती है, एडिट करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, हलवा नहीं है। जो लोग बोलते हैं ना कॉपी, तो वो भी ये करके दिखाएं। पैसल राजा मैजिशियन के पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। इजाज़त है साहब, अब तो थैंक यू हो गया, चलो ठीक है। हार्ले डिस्ट्रिक्ट का अमेरिकन ब्रांड है, पता नहीं कहाँ कहाँ से मुंह उठा के आ जाता है।